اس لیے انہوں نے اپنا اگلا انسٹالمنٹ کینسل کر دیا. تمہیں پتا نہیں ہے بیٹے, ورلڈ بینک نے ایسی شرطیں رکھی تھی کہ ساری اسٹیٹ گروی ہو جاتی. کیا شرطیں تھیں سر, ذرا کھل کے بتائیں گے؟ وہ تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے, میں جنتا کو بتا دوں گا. جنتا آپ کو دیکھ رہی ہے, سن رہی ہے, یہاں بتائیے ورلڈ بینک نے انسٹالمنٹ کینسل کیوں کی؟ وہ ایسے نہیں بتا سکتا, پورا پلندہ ہے ہزار پنوں کا, انیکسچر اے بی سی ڈی کر کے 18 سیکشن ہیں, سیکٹریٹ میں ملتا ہے, 15 روپے خرچ کر کے لیا اور سب کو سناؤ. اگلا سوال سر, پالیٹکس میں آنے سے پہلے آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ کیا تھا؟ ہمارا پریوار بہت غریب تھا, ہم لوگ کھیتی باڑی کرتے تھے. ابھی آپ کی تنخواہ کتنی ہے؟ کیا سیلری, تنخواہ سب کاٹ کر کوئی 18,000 روپے ہوگی. یعنی ایک سال میں 2,16,000, یعنی آج تک کی آپ کی کمائی 20-25 لاکھ روپے سے زیادہ نہیں ہو سکی. پھر بھی آپ کے پاس 500 کروڑ روپے کی پراپرٹی ہے, وہ کہاں سے آئی سر؟ ارے باپ رے, یہ تو دھوتی کھول رہا ہے. سب بکواس ہے, تمہیں جاننا ہے میری پراپرٹی کے بارے میں تو جاؤ کورٹ میں کیس کرو, وہاں کر بتاؤں گا کہ میرے پاس کیا ہے. کیس ویسے ہی کورٹ میں 14 لاکھ کیسز ہیں جو 15 سال سے چل رہے ہیں. ہرشد مہتا کا کیس ابھی تک چل رہا ہے, بم بلاسٹ والے باعزت بری ہو گئے ہیں. ایک عورت کا ریپ کیس, جب اس کا نمبر آیا تو اسے مرے ہوئے 5 سال ہو چکے تھے اور آپ کہتے ہیں کیس کرو. یہ یاد ہے سر؟ ہاں دیکھا ہے کہیں. یہ آپ کا الیکشن مینیفیسٹو ہے. او ہاں یاد آیا, میں نے ہی تو چھپوایا تھا. ہم جاتی اور اپرادھ رہت سماج کی استھاپنا کریں, سماج میں قانون اور ویوستھا لائیں گے, عورتیں پھر سے سڑکوں پر کھلے عام چل سکیں گی, گھر گھر میں بجلی پانی راشن ہوگا, پوری شکشا ملے گی, مہنگائی جائے گی, خوشحالی آئے گی. وہ خوشحالی آئے گی کی بجائے جائے گی چھپ گیا تھا, میں نے اسے ٹھیک کروایا تھا, مجھے یاد ہے. یہ سب ہوا ہے؟ کیوں نہیں ہوا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ قانون اور ویوستھا لائیں گے, لیکن اس قانون کی دھجیا اڑانے والے ہی آپ ہیں, جاتی واد کو بڑھاوا دینے والے بھی آپ. ایسی باتیں کر کے تم مجھے بھڑکانا چاہتے ہو کیا؟ میں آپ کو بھڑکانا نہیں چاہتا, میں صرف چاہتا ہوں کہ لوگوں کو پتا چلے کہ سچائی کیا ہے. یہ دیکھیے, اور پورے راجیہ میں چکا جام کروا دیجیے. تم میرے پر گاڑی چلاؤ گے تو کیا ہمارے ساتھ والے ہاتھ لے چلے جائیں گے؟ میری چتا کے ساتھ سارا مہاراج چلے گا. ایک بس ڈرائیور نے بس روک کر پورے شہر میں چکا جام کروا دیا. اس سے پوچھا تو کہتا ہے کہ رولنگ پارٹی کا آدمی. دوسرا ڈرائیور جات کے نام سے ڈرانے لگا. کمشنر اور پولیس بھی کچھ کر نہیں پائے کیونکہ آپ نے انہیں کچھ کرنے نہیں دیا. اپنا ووٹ بینک بچانے کے لیے آپ نے